کوئی حکومت کے خلاف اس کا نہیں ہے کوئی کتنا ڈالنا ہے ہر شہر میں ہر محلے میں اہل دل ہوتے ہیں ان اہل دلوں کو نکالنا ہوتا ہے اور دل کی آواز حضور پاک کے زمانے میں دو طرح کا علم تھا ایک دل والوں کے لیے اور ایک زبان والوں کے لیے زبانی علم کو جو دین کہتے ہیں اور دل والے علم کو آپ کے زمانے میں جن لوگوں نے صرف زبانی علم میں اتنا کری انہیں میں سے کوئی فارغ ہوا اور کوئی منافق ہوا اور آج بھی جو لوگ صرف زبانی علم اتنا کیوں ہوئے ہیں وہی بہتر دلوں میں تشکیل اور جن لوگوں نے حضور پاک کے زمانے میں وہ باطنی علم بھی حاصل کیا وہ تو ایک صحابی یا رسول اللہ تھا اور ولیوں سے زیادہ مقام بھی حاصل کر کے چلے گئے آپ اس زبان کے علم کی تشریح ضروری نہیں ہے اس دل کے علم کی بات کرتے ہیں جس کو مسلمان بھول کے بہتر دلوں میں تشکیل ہوئے ہمارا پہلا حکم وہ باطنی علم ہے تم نے اس کو سمجھا نہیں پہلا حکم کیا ہے پہلا حکم کلمہ حدیث ہی کلمہ طیب افضل ذکر کہ کلمہ ذکر میں ہے تو قرآن مجید ذکر کیے فرماتا ہے اس سے بیٹھ کے اثر کرتے لے کے میرا سکتا ہے یہ تمہارا پہلا حکم ہے تم نے اس کو چھوڑ دیا تمہاری پہلی سنت ہے جب حضور پاک کی زبانے میں وہ لوگ مسلمان ہوتے تھے تو وہ کیا کرتے تھے اس وقت نمازیں اتری نہیں تھیں نمازیں تو کئی سال بعد شب معراج میں ہوتی ہیں اس وقت وہ لوگ ہر وقت ذکر اللہ ہی کرتے تھے ذکر اللہ سے ان کے سینے منور ہوئے اور جب نمازیں اتری تو حلقوں میں نے اٹکی سیدھے سینوں میں گئے اور تمہارا قرآن مجید کا پہلا الف لام میم وہ بھی ذکوریت میں ہے اور تم نے اس کو چھوڑ ہی دیا کہ روح المفتحات ہے آگے چلو یہ بنیادیں تھیں اور تم نے بنیادوں کو چھوڑ کر مکان بنانے کی کوشش کری وہ مکان بن نہیں سکا وہ مکان بنا نہیں ادھر گیا وہ دیوار ادھر گری بنائی جو بندی ہوگی ادھر گر گئی مرزئی ہوگی ادھر گر گئی بہتر تہتر پھر کے بن گئے اللہ سے اللہ ہے کہ اللہ کا ذکر کر اگر اس کی جلالت سے ڈرتا ہے نام نبی اسبا لا الہ الا اللہ کا ذکر سبحان اللہ اگر نبی اسبا سے بھی ڈرتا ہے ٹھٹک جاتا ہے تو میر محمد کا رسول اللہ کسی کی طرف کو پا جائے گا اگر ان تینوں اسبا کی توفیق نہیں ہے تو پھر قرآن میں لگا ہے اللہ قرآن میں یہ نور سے ہدایت ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس کو جاؤں نور سے ہدایت دوں اور باقی وہ کتاب وہ کتاب سے ہدایت ایک بزرگ تھے حضرت عبداللہ بن مبارک امروزی ان کو راضی کوئی کہیں کہتے ہیں دل والے بھی ان سے راضی ہیں زبان والے بھی ان سے راضی ہیں انہوں نے دل والوں کو ذکر اللہ سے سدھارا اور زبان والوں کو قرآن مجید سے بلایا دونوں کو راضی کوئی کہیں کہتے ہیں یہ قرآن مجید میں اس کے اشارے ہیں اس بات میں رکھے کہ خضر علیہ السلام کو علم لدنی تھا اشارہ ہے وہ علم نہیں قرآن مجید میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہے علم غیب کے لیے چن لیتا اشارہ ہے وہ علم غیب نہیں ہے حدیث شریف میں بھی اس کے اشارے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے حضور پاک سے دو علم حاصل ہو گئے ایک تو میں بتا دیا اگر دوسرا بتاؤں تو مجھے قتل کر دو اس کا مقصد ہے کہ حدیث شریف میں صرف اشارہ ہے وہ علم نہیں ہے اور تیسرا
حضرت ابراہیم بن نوح فرماتے ہیں میں نے 70 مرتبہ اللہ تعالیٰ کو دیکھا اور 120 مسئلے سیکھے باطل کے، چار لوگوں کو بتائے، سب نے انکار کر دیا. نارا ہوگا نارا اللہ تعالیٰ کی طرح سے تین علم حاصل ہوئے، ایک عام لوگوں کے لیے، دوسرا علم خاص کے لیے، پہلا علم زبان والوں کے لیے، دوسرا علم دل والوں کے لیے، اور تیسرا علم صرف میرے لیے. اور اس علم کی اور ایک تشریح ہے. ایک بار شاہ شمس تبریز رحمتہ اللہ مولانا رومی کے مکتب میں چلے گئے، وہ کچھ کتابوں کا مطالعہ کر رہے تھے، جا کے پوچھتے ہیں کہ ان چیز رومی شاہ فرماتے ہیں کہ یہاں علم آس کے تو نہ ملا نہیں، یہ وہ علم ہے جس کو تو نہیں جانا. اتنے میں رومی صاحب بیت الخلاء میں چلے گئے، واپس آئے انہوں نے وہ کتابیں اٹھائیں تو پانی کے ہور میں ڈال، دیکھا کتابیں نہیں ہیں، پوچھتے ہیں یہاں میری کتابیں نہیں کتنے گئی، انہوں نے کہا کہ میں نے پانی کے ہور میں ڈال دی. کہ کیوں؟ اس میں میرے قیمتی نسخے تھے، کلمی نسخے تھے، وہ تو تباہ ہو گئے ہوں گے. انہوں کیا گھبراتے کیوں، میں بھی نکالتا ہوں. جب پانی کے ہو سے نکالیں تو اسی طرح پوچھتی ہیں. اس وقت مولانا نے کہا کہ نہیں چیز، انہوں نے کہا کہ آئے نماز کی تو نہ ملا، یہ وہ علم ہے جس کو تم نہیں جانتے. اب اس کا ثبوت تو ہے کہ یہ علم باطل ہے. لوگوں نے اس کو ڈھونڈنے کی بڑی کوشش کری، کسی نے نوافل کے ذریعے، کسی نے وظائف کے ذریعے، لیکن یہ علم نہیں ملا. کوئی سائن روزے رکھتے ہوئے سارا سال یہ علم حاصل نہیں ہوا. انہوں نے پھر کچھ لوگوں نے تفصیلیں لے گئی قرآن مجید کی، لیکن یہ علم پھر بھی حاصل نہیں ہوا. اور وہ سوچنے لگے پھر وہ علم ہے کہاں، نہ نوافل میں، نہ وظائف میں، نہ نمازوں میں، نہ تلاوت میں، نہ تفسیروں میں، پھر وہ علم ہے کہاں. انہوں نے اس سے انکار ہی کر دیا، علم روحانی ہے ہی نہیں، کیونکہ انہوں نے پوری کوشش کری. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو جہاں تک مطالعہ کرتے ہیں ساری رات، لیکن سو ہوا میں شامل، اور کچھ لوگ بسکو میں سو رہے ہیں، ان کے دل اللہ اللہ کر رہے ہیں. ہم پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں، ہمارے دل نہیں سوتے. آپ کو فکر کے اندر ہے، آپ کو اللہ وہ بھی اندر ہے، آپ کو تمہارا دھیان ہے وہ بھی اندر ہے، آپ کو نور مانگ رہا ہے وہ بھی اندر ہے. آپ کو نور اندر ہے، آپ کو اندر سے باہر نہیں آنے دے گا. آپ وہ اندر کی تصویر میں کیا کام ہے، وہ خون کو آگے لے کے رکھتی ہے، پھر آگے لے کے رکھتی ہے. اب اس ٹکٹ کے ساتھ اللہ اللہ مل گیا، اب وہ اللہ اللہ اس ٹکٹ کے ذریعے نس نس میں چلا جاتا ہے، پورے خون میں اللہ اللہ چلا جاتا ہے. اللہ اللہ کے نور کو خون میں پہنچانے کا اور کچھ نہیں کرنا. جب پوری نس نس میں اللہ اللہ چلا جاتا ہے، اس وقت کیا بولے اللہ کا معاملہ ہے، تو ہت کا معاملہ کرے گا، تجھے 3.5 کروڑ اللہ اللہ کرنے کا. سبحان اللہ. فرماتے ہیں تیرے اندر 3.5 کروڑ نسے ہیں، دل نہیں تو معاملہ کری 3.5 کروڑ نسے ہیں. وہ سلطان صاحب فرماتے ہیں کہ 72 ہزار اور سوال ملتا ہے اگر کسی کا دل کا معاملہ کہے تو. کیسے ملتا ہے؟ یہ جو بسان میں جہاں سے پسینہ آتا ہے، یہ انسان کے 72 ہزار ہوتے ہیں. دل نہیں کا معاملہ کری 72 ہزار ہیں، یہاں سے بھی ملتے ہیں. فرمایا خود ہی کو کر پا لینا اور خود ہی کو مطلب سمجھایا، خود ہی کا سینا لا الہ الا اللہ کا اتنا ذکر کہ لوگ ایک مجبور ہو گیا اور منافق کہیں ریا کار. ایک اور شہر میں کہا گناگار پہنچے بڑے پاس پر پہلے پار نہ دیکھتے رہ گئے. گنگار
کیسے پہنچ گئے اور میں نے پاس کیسے دے دیا جو پاکستان میں بھی سن رہے ہیں جو گنہ گار ہیں وہ بھی سن رہے ہیں اللہ جب بھی ہم کی نماز پڑھ رہا ہے نجی پڑھ رہا ہے اس کی فائل کام کا بھی لکھتے ہیں جس نے نماز پڑھی نہیں پڑھی اچھا کام کیا پھر نماز پڑھتا ہے پھر لکھتے ہیں نجی کرتا ہے پھر لکھتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ہی بہت کام ہو جاتا ہے تو اس میں تکبر آ رہا ہے کہ میں نے نماز پڑھی میں نے نجی کری وہ تکبر اس کے دل کے اوپر دبا لگا رہا ہے اب تکبر کو نکالنے کے لیے علم میں بات ہے اب اس کے پاس علم میں بات نہیں ہے جب تکبر سینے میں آتا ہے تو وہ جو اندر اللہ ہوتی ہے اس تکبر کو جلتی ہے اب اس کے اندر اللہ رکھی ہے اس کا سینے خالی ہے نیکیوں سے کتاب پڑھ گئی اور تکبر سے دل کیا ہو گیا جب تکبر سے دل کیا ہو گیا تکبر کے دوست بھی ہیں وہ بھی اس کے ساتھ آ جاتے ہیں وہ ہے اصل ہے سینا جس بھی میں اس سینے میں تکلیف ہے اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنی مخلوق کو دیکھتا ہے وہ فائلوں کو نہیں دیکھتا اس میں کیا لکھا ہوا ہے وہ دلوں کو دیکھتا ہے جب اس کو آسان کر کے دیکھا تکبر سے بھر پایا اللہ تعالیٰ اس کو جزا ہو گیا جب بیزار ہو گیا تو فائل لکھے کی لکھی رہے گی جب اللہ تعالیٰ کسی سے بیزار ہو جاتا ہے تو حضور پاک اس کو اس سے خارج کر دیتے ہیں اس کو خارج کر دیتے ہیں اور وہ گنہ گار کیسے پہنچ گیا گنہ گار نے گناہ کیا فائل پہ لکھا گیا اور اس کے گناہ کا ایک پتا اس کے دل پہ لگایا گیا کیا ہوا کہ اس کی فائل کی گناہ سے بھر گئی اور اس کے دل کی گناہ سے کھڑا ہو گیا لیکن اس نے دل کو صاف کرنے والا طریقہ سیکھ لیا حدیث میں ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی رسول ہے دل کو صاف کرنے کے لیے کوئی اللہ اس نے اللہ کا ذکر کیا ہر اللہ کا کرتا رہا اللہ کا کرتا رہا اللہ کا کرنے سے اس کا سینہ صاف ہو گیا چمک اٹھا اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی دیکھا اس کے بھی دل کو دیکھا اور اس کے اوپر مہربان ہو گیا اور اس کی فائل نکی کی نکی رہ گئی جب رب مہربان ہو گیا تو ساری زمین مخلوق بھی اس کے اوپر مہربان ہو گئی اور اللہ نہ کہنے والوں میں ایک اور خاصیت پیدا ہو جاتی ہے بہت بڑے کنجوس ہو آپ اس کو اللہ رب لگا رہے ہیں تو بہت بڑا صحیح ہو جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ بہت صحیح ہے اور اس کے نام میں بھی صرف ہے ایک عیسیٰ علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ تیرا بہترین دوست کون ہے اس نے کہا کنجوس عابد کہ وہ کہتے کہ اس کی عبادت کو اس کی کنجوسی میں کیوں کر دیتی ہے کہ تیرا سب سے زیادہ بڑا دشمن کون ہے اس نے کہا گنہ گار نبی کہ وہ کہتے کہ اس کی صحابت اس کے گناہوں کو جواب دیتی ہے وہ جو پہلا مقام ہے زبان والا ہے شریعت والا ہے وہ مسلمانوں کا شریعت والے پر بھی مومن بن گئے جب سے آپ سمجھ گئے لیکن مومن کی تشریح کچھ اور ہے اعراض میں کہا میں مان گیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں ان کو کہو صرف اسلام لائے مومن کب بنو گے جب نور خدا کے دل میں کہا ہوگا مومن کی تشریح کا اس کے دل میں مسلمانوں میں فرقے ہیں باہر فرقے ہیں ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں مومنوں میں کوئی فرقہ نہیں مومن کو سارا فرقہ نہیں تشتی ہے وہ کبھی قاضی کے کافر نہیں کہتا قاضی کے سبندی کو کافر نہیں کہتا سبندی کے وردی کو کافر نہیں کہتا وہ تو سارے بھائی کے بھائی مومن نہیں کہتا میں سنی ہوں میں شیعہ ہوں میں وہابی ہوں مومن کہتا ہے بس یہاں تک اگر کوئی عام آدمی پہنچ جائے جس کی نس نس میں اللہ تعالیٰ چلا جائے اس کو نور کہتے ہیں کیا وہ نور ہو گئے لیکن اگر کوئی صاحب عالم بھی ہے تو وہ یہاں تک پہنچ جائے اس کو نور نور کہتے ہیں اور اسی کے لیے حضور پاک نے فرمایا
بنی اسرائیل کی جماعت اور باقی اہل عالم کی توہین دین اسلام کی توہین ہے اور جو عالم باطل کے بغیر جب ان میں باطل نہیں ہے اس کی جگہ تکبر ہے کوشش ہے تکبر ہے کفر ہے سدہ ہے ان کے لیے پھر حضور پاک نے فرمایا کہ دے عالم سے ڈرو اور بچو اس عالم نے پوچھا عالم کی اور غیر کی جس کی زبان عالم اور دل کی جاتی ہے نہیں ہے وہ کہیں بھی کتنا بڑا ہوتا ہے آج یہاں جا کر کتنا بتاتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں وہ پورا بن گئے اور حضور پاک سب نے جا کر مسکرا رہے کچھ تو بات ہوگی موسیٰ علیہ السلام کے جسم میں یار ایمانوں کا صرف آتی قدر تھا وہ ذات کی کتاب میں جانے کا اور حضور پاک کے جسم میں اس میں ذات کا ذاتی قدر تھا ذات کے ذات کے سامنے مسکرایا اور وہ کچھ ڈر کے جو میں رہوں گے سارے نبی اس میں ذات کو رکھتے رہے اس میں ذات کسی کو نہیں رکھا موسیٰ علیہ السلام یار امانوں کا ذکر کرتے عیسیٰ علیہ السلام یار قدوسوں کا سلمان علیہ السلام یار راہبوں کا داؤد علیہ السلام یار قبروں کا باقی نبی اپنے خود اصل دوستوں کا کر لو ان کو اپنی زندگی میں کسی نبی کو بھی دیدار نہیں ہوا لیکن اس امت کے بڑی کہتے ہیں کہ ہم کہاں ہے کہ جاسوس بھی پکڑے گئے
جس نماز کو صرف جاسوس بھی پڑھ لیتا ہے اس نماز کا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک کو فرمایا قل ھو اللہ احد، کہہ دیجیے اللہ ایک ہے، آپ نے امین کہا، آپ نے لوگوں کا کہہ دو اللہ ایک ہے، جس نے امین کہا وہ مسلمان ہوا، جس نے نہیں مانا وہ کافر رہا، جس نے ہندو جب شریف کو منا سکتا۔ اب جب تم نماز پڑھتے ہو تم کس کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ایک ہے؟ تم تو جانتی ہو اللہ ایک ہے، گلی گلی کس کو کہتے ہو اللہ ایک ہے، کہہ دے اللہ ایک ہے، تم اپنے دل کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ایک ہے۔ اگر کسی کی زبان کچھ ہو دل میں کچھ ہو تو کیا کہتے ہیں؟ کہیں گے اس کو منافق کہتے ہیں۔ اب تم اپنے دل کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ہے کیا، وہ جواب روپے گھر میں اٹھے نہیں ہے، منافق کا معافی نہیں ہے۔ پھر کہتے ہو اللہ اکبر، اللہ نہیں آ رہے، وہ تو ہی کہتے ہیں بیوی بیمار ہے۔ پھر کہتے ہو نامی آنے والا امیر ہے، پھر کہتے ہیں تم کسی لیٹ ہو گئے چل، اسے تسلیم نہیں ہوا۔ کافروں کی زبان اقرار نہیں کرتی، منافقوں کے دل تصدیق نہیں کرتے، اور فاسقوں کے جسم عمل نہیں کرتے۔ بتاؤ تمہارا دل تو منافق تھا، اور منافق دل کی نماز کیسے جائے گی؟ اس کو نماز امت کہتے ہیں، ساری امت پڑھتا ہے، تو یہ اقبال نہیں ہے۔ ایسی نماز کے لیے قرآن بھی فرماتا ہے، ان نمازوں کے لیے تو وہی ہے جو نماز حقیقت میں بے خبر ہے، ان کی نماز دکھاوا ہے۔ دکھاوا کیسے ہے؟ لوگ دیکھ رہے ہیں بڑے خوشی خوشی سے نماز پڑھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ عمل کو دیکھتا ہوں نہ شکل کو، نہ تیری داڑھی کو دیکھتا ہوں نہ تیرے چہرے کو، میں تیرے قلب و دل کو دیکھتا ہوں۔ جس کو دنیا دیکھتی ہے اس میں ڈر دکھتا ہے، اور جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں شیطانی پیار بال بچے بھی کرو۔ یہ نماز دکھاوا ہے اور ساری عمر کی نماز ہے۔ قرآن بھی فرماتا ہے تو بھائی بھی ہے تو بھائی کر دے، نماز بھی پڑھتا ہے تو بھائی کی طرف بھی چلا گیا، نماز پڑھی تو قبر آیا۔ تو دوسرے نے کہا پانچ وقت کا نماز نہیں بہت اچھا اور قبر آیا، اور تیسرے نے کہا تہجد بھی پڑھتا ہے اور قبر آیا، اور ایک دن بے نمازی کو دیکھا، بڑی حکارت سے دیکھا کہ میں خود سے بہتر ہوں، یہ نہیں پتا کہ قبر ایک بار دیکھ رہا بار کر نماز امام بھی پڑھتا تھا۔ اگر اس کو بار کیا تو تکبر نہیں کیا، جب تکبر کی انتہا ہو گئی سوچنے لگا اس دنیا میں میرے جیسا کوئی نہیں ہے، میں بہت بڑا تہجد گزار ہوں، بڑا نماز ہوں، میرے جیسے کہ نہیں ہوں۔ سوچنے لگا اور کون ہے؟ حضور پاک یہی لوگ کہتے ہیں تو وہ ساری سنتیں اپناؤ۔ اس نے ساری سنتیں اپنا لی، جب ساری سوتی اپنا لی پھر کہنے لگا اب مجھ میں مزدور پاک میں کیا فرق رہا؟ بس میرے پہلے بھائی کی طرح جب یہاں تک پہنچا اس نے ایمان بھی چلا گیا۔ وہ ہے نا کہ تباہی ہے، اس کی تباہی تو وہ نماز لے لی۔ وہ جو نماز ہے ٹھیک ہے، اب وہ کیا ہے جو مومن کا معراج ہے؟ یہ نماز تباہی بن گئی اور وہ نماز معراج بن گئی، یہی رکوع سجود ہے، یہی نماز بات کے دل بھی ہے، اس کے ساتھ دل ہے۔ اس کے لیے تمہیں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سیکھنا ہوگا، دل کی دھڑکنوں کو اللہ تعالیٰ میں لگانا ہوگا۔ پھر تم کوشش کرو گے کام کام کرتا رہوں اللہ اللہ ہوتی ہے، اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یاد۔ پھر کوشش کرو گے کہ اخبار طلب کرتا رہوں اللہ اللہ ہوتی ہے، اس میں بھی کامیابی ہو جائے گی۔ پھر کوشش کرو گے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی ہے، اس وقت زبان کہے گی کہہ کے لگ رہا ہے کہ دل کہے گا اللہ اللہ۔ کوئی دور سے کھینچ لیتا ہوں دیکھو، اسی طرح نور کو نور سے کس پتہ ہے، اس دل میں درخت سے کس نور آ جائے تو وہ نور کا گولا ہے، اس نور کو کھینچ لے اور انسان کی رب سے نسبت ہو جاتی ہے۔ عبادت کا یہ مقصد ہے، روگوں کا یہ مقصد ہے۔ اگر عبادت اور روگوں سے نفس کو پاک نہیں کر سکے، قلب کو صاف نہیں کر سکتے، تو پھر ایک انگریز نے کچھ نام میں استعمال کیا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں آج مسلمان ہو جاؤں
نماز بھی پڑھوں گا، جنابے بھی چھوڑوں گا، سب کچھ کروں گا، لیکن ایک بات تم مجھے سمجھا دو کہ وہ کیا کہ تمہارے علماء کہتے ہیں پتا پھر بھی نہیں تم بنتی ہے یہ توفیق ہے اللہ، میں سب کچھ چھوڑوں، مذہب بھی چھوڑوں، پھر بھی تم کہتے ہیں پتہ نہیں چلتی ہے یہ توفیق. وہ کہتے ہیں تمہارا مذہب میں گارنٹی نہیں ہے. اس نے کہا تو جو سند کا مزدور ہے وہ سند کار کی گارنٹی بھی دے گا، ورنہ ساری سندیں اپنی سند گارنٹی دیتی ہیں، سب لوگ گارنٹی نہیں دیتے. تو تم اپنی بھی گارنٹی نہیں دیتی، ہماری گارنٹی کیا ہوگی؟ اور یقین کرو اگر وہ رات مل جائے تو مذہب اسلام گارنٹی گارنٹی ہے. مہینوں کی بات نہیں، سالوں کی بات نہیں، پانچ سال سے میں پتہ چل جاتا ہے کہ تم کیا ہو. صرف پانچ سال میں آپ کو تجربہ کرے اس کو پتہ چل جائے گا. جب کسی کو یہ دقت بھی ہو جاتا ہے جس کو تم لوگ بھول چکے ہو، اس کے ولیوں کو رشتے بیت المعمور میں لے جاتے ہیں. بیت المعمور کی مخلوق سے اللہ خود کلام کرتا ہے، دیکھتا نہیں دور ہے، کلام کرتا ہے ان سے، پوچھتا ہے اس کو کون لے آیا، جہاں سے وہ ذکر عطا ہوا تھا، میں لایا، کیوں لایا؟ اے اللہ تیرا دوست بنانے کے لیے. اب اس کی مرضی، اگر اس کی مرضی نہیں ہے تو کہے گا مجھے یہ دوست نہیں چاہیے. پھر آپ کا ذات کیا نہیں کے پاس ہے؟ دیکھا اگر اس کا ارادہ ہوا میں اس کو دوست بناؤں تو پھر پوچھے گا اچھا اس کا دامن کون ہے؟ دوست میں بنا سکتا بڑا سا آدمی ہوں، دوست کو آزمایا جاتا ہے تو یہ باغی ہے اس کا زمانہ دامن کون ہے؟ اس وقت پھر دوست کا کام آتے ہیں. ہاں ہاں میں اس کو کب سے جانتا ہوں، میرے نام سے جیتا مارتا ہے، پھر وہ اس کی ضمانت دے. اچھا کوئی کون دے گا؟ پھر وہ جن دو مہینے میں سے دونوں پہ جائے جاتا تھا وہ کوئی دیتے ہیں، پکا سننی ہے ہم اس کو جانتے ہیں. اچھا اب اس کی تصدیق کون کرے گا؟ پھر حضور پاک اس کی تصدیق کرتا ہوں. جب تصدیق کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میں رات کو سو رہا تھا میرے اندر سے اللہ اللہ شروع ہو گئی. تصدیق تو ہوگی، پانچ سات دن میں یہ کام ہو جاتا ہے، پانچ سات دن میں تصدیق ہو جاتی ہے. میں بھی بول رہا ہوں پانچ سات دن پتا چل جاتا ہے کہ کس میں، اور جس کی تصدیق ہی نہیں ہوئی اللہ نے اس کو قبول نہیں کیا اور واقعی اس کی گارنٹی. جب کوئی شخص ہر اللہ اللہ کرتا رہتا ہے کسی کے دل پہ اللہ دل ہو جاتا ہے. قرآن میں بھی فرماتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے دلوں پہ ایمان لکھ دیا. آزاد بہاد پندرہ رحمۃ اللہ لوگوں کے دلوں پہ لفظ اللہ لکھ دیتے تھے، لوگوں کو مل رہا تھا کسی کو باب نہیں کسی کو شکتی، تب وہ بولنا بندی بولتے ہیں. اس کی حالت اللہ کرتا رہتا ہے. حضور پاک کا روزہ مبارک اس کے دل پہ درد ہو جاتا ہے. پھر وہ کہیں بھی ہے، مدینہ بھی ہے، سبحان اللہ. وہ لوگ کہتے ہیں کہ جو لوگ خانہ کعبہ میں نماز کرتے ہیں اس کو سوا لاکھ کا درجہ، جو حضور پاک کے روزے میں مبارک کرتے ہیں اس کے چار کا درجہ. وہ ان کے لیے نہیں ہے، وہ دل کے اندر بس گئے ہیں خانہ کعبہ بنیاد میں نے رکھی.
شاہ منصور یہی کہتے کہتے سولی پہ چڑھ گئے. وہ کہتے تھے تو ادھر کیوں جاتا ہے جب تک تیرے اندر حج آ سکتا ہے, تو ادھر کیوں جاتا ہے حج کو کیوں بلا. یہی اس کی الفاظ کی ہم کو سولی ہو گئی. اور اسی کے لیے کسی شاعر نے کہا مسجد دامی مندر دامی شہر میں جو کچھ کام ہے ایک بندے کا بھی نہ کرو رب اللہ نے میں سوری لوگوں کا کہ ان کے دلوں میں کھانا چاہ رہا ہے یا ہم جائے اور یہ نہیں کہا کہ رب اللہ میں رہتا ہے وہ خریدے بھی جو بھی لیکن وہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے بھئی کہ میں تمہاری شہر میں مزید ہوں ایک لوگ آئے بار میں بھی اسی بار کا بار کا سفا تھا کرتا وہ کیا کہتے ہیں تو بھی تمہارا نہیں ہے بھئی ہمیں اللہ تعالیٰ مزید ہے آج نہیں ہے ہمارے ساتھ ہوتا ہے ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ بھی شریک ہے پھر ہمارا ساتھ کے ساتھ کیا ہوگا. جب انہوں نے جواب کو شکوا دیا تشریف ہے کہ نہیں اللہ انہیں کے اندر ہے انہیں کے اندر نبی ہے جنہوں نے اللہ کو اپنے اندر بسا دیا اور جنہوں نے اللہ کو اپنے اندر بسا دیا تو حدیث بھی بندہ سب کے دل کی ہے میں خود بات کر رہا ہے کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے اور میں اس کی زبان بن جاتا ہوں اس سے وہ بولتا ہے. یہ دریا اگر کسی نے پایا تو اس میں ذات کو پایا. جو لوگ اس میں ذات کو چھوڑ کے ایک شخص کا اللہ کی طلب ہوئی رد وظائم میں لگا ہر طرح کی عبادت کری تین چار سال کے بعد اندر جان کر دیکھا میں سے تو بھاگی ہوں ویسا ہوں جب تھا عبادت بھی نہیں سوچا ہے کیا نصیب میں ملتا ہے گھر میں لگا مسجد میں چلا گیا تین چار سال وہاں گزارے اندر نے کیا ڈالی بھاگی سوچا رب شاید جنگوں میں ملتا ہے جنگوں میں چلا گیا اندر بھی کیا ڈالے بھاگی سوچا رب شاید دریاؤں میں ملتا ہے دریاؤں میں پانی میں چلا گیا. تو ہم کئی سال گزارے ہر طرح کی عبادت کری لیکن رب کے دامن شان سے سوچنے لگا رب شاید کو دور میں ملتا ہے ہم چلا جنہوں نے وہاں ملا تھا تو وہ دور میں چلا گیا کئی سال گزرو گے وہی رب کا دامن شان اس کا مرنے کا وقت آ گیا. اب وہ سوچنے لگا کہ رب پتہ نہیں کیسے ملتا ہے ہر طرح کی عبادت کری روزے بھی رکھے پتے بھی کھائے رب کا نام و نشان ہی پتہ نہیں کیسے ملتا ہے. آواز آئی اے نادان میں تیرے گھر میں موجود تھا. وہ کہتا اے اللہ کس کونے میں تھا کہ میں تیرے دل میں تھا یاد کر لے تھا مجھے پا لے کیوں کہ رب کا سوچا ہے تو یہ کشتی لیکن یہ کلمہ پڑھتے جائیں گے تو باہر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. اگر ان کا کلمہ بند کراؤں تو ان کا حساب کتاب ہوگا. اس نے آ کے پوچھا کہ بتاؤ تم نے رب کو کیسے مانا. انہوں نے دلیل دی. اس نے کہا نہیں کوئی اور دلیل. انہوں نے نام میں دلیل دی. شیطان کا مقصد تھا کہ دلیلوں میں ان کی جان جائے کلمہ نہ پڑھیں. ادھر حضرت بشر کبرا دیکھ رہے تھے. حضرت امام غازی کے پاس ایک دفعہ گئے تھے بلایا بھی شور سن کر لیکن ان کی کوئی بات ان کو پسند نہ آئے دوبارہ نہیں ہوئے. اب انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ تو آیا تھا اسی کی یاد لگ رہے تھے دور سے پانی کا چھینٹا مارا اور کہا ہے نادان تو کہتے ہیں میں نے بغیر کے لیے کہ آپ کو مارا کلمہ پر تین دفعہ کے کہا کہ روح پرواز کر شیطان نے ایسے لوگوں کو نہیں چھوڑا. ہاں اور میں کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں کلمہ پڑھ لوں لیکن وہ لوگ تو وہ اس پاک مریض ہیں ان کے دل کی زبانیں اللہ لگ رہی ہیں وہ مر بھی رہے تھے اللہ اللہ کر بھی رہے تھے. شیطان کا تصرف اس زبان کے اوپر ہے اس دل کے اوپر اس کا تصرف نہیں اور دل کا قلب اللہ سے وہ مر بھی رہے تھے اللہ اللہ کر بھی رہے تھے. اصلا مر بھی کے مرنے کے کافی دیر سیکنڈ تک اللہ اللہ ہوتے نہیں پہلے جان نکلتی ہے بعد میں دل کی دھڑکن بند ہوتی ہے. اب بغیر کام کے طور پر جنت میں کیسے جائے گا قبر میں چلا گیا. پھر اس لیے آ گئے انہوں نے کہا بھائی وہ 360 سال کے بعد پوچھتے ہیں سب سے پہلا سوال پتا تیرا رب کون ہے. جب پوچھا تیرا رب کون ہے وہ خاموش ہے تو تم کسی ہٹایا نہ پتا چمک رہا ہے کہ بے لوگ میرا رب کون ہے. وہ سب فرشتے کہتے ہیں اے بندہ کچھ آرام سے سن لو تو جان تیرا رب میں نے ہم نے شرم آپ نے تجھے کیا سوال کریں. اس کے بعد ایک اور فرشتہ آتا ہے اس کا نام امان ہے.
वो 360 सवाल के जवाब को कम करने के चले जाते हैं। अमान आता है उसका कोई ठिकाना नहीं है। रूह को देखता है इसमें अल्लाह की चमक रही है, उसको पकड़ के रजमान के पास ले जाता है, इसको दहशत में दाखिल कर रजमान कहता है इसका हिसाब किताब ला, वो कहता है चमक बंदक इसका हिसाब किताब। जिस तरीके से छोड़ा है हिसाब किताब के वो दहशत में जाएगा। नारे तकबीर आप थोड़े दिन लिखेंगे
ایک وقت ایسا آئے گا آپ کو کالج میں لے کے دے تو آپ کی آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے گا. آنکھوں کالج سے آنکھوں میں آ جائے گا, سب آ جائے گا. جب آنکھوں میں آ جائے تو لکھنا بند کر دیں, آنکھوں سے پھر اس کو دل کے اوپر اتارنے کی کوشش کریں. آپ خود پہ جانا تمہارا کام تھا, آنکھوں سے پھر دل میں لے کے جانا تمہارا کام تھا. اگر اللہ نے چاہا جو آپ کاغذ پہ لکھے تھے تو دل پہ لکھا نظر آئے گا. اس وقت دل کی دھڑکن یہ ہو جائے گی, اس ایک کے ساتھ اللہ ہو جائے, ایک کے ساتھ اللہ, ایک کے ساتھ. جس طرح قرآن مجید میں بار بار نماز کا لکھا ہوا ہے, اسی طرح ذکر کا بھی لکھا ہوا ہے. نماز کا وقت بھی لکھا ہوا ہے, ذکر کا بھی لکھا ہوا ہے. اس سے بیٹھتے عطا کرتے لیتے بھی میرا ذکر کرنا خرید و فروخت میں بھی سکھاتے نہیں ہیں. عام آدمی کے لیے پانچ نمازوں کے ساتھ 5,000 روزانہ ذکر ضروری ہے. اگر کوئی عالم ہے تو اس کے لیے 25,000 دفعہ روزانہ ذکر ضروری ہے, تب اس کو مقدیوں کے فضیلت ہے. اگر کوئی چاہے میں کتب و باب بن جاؤں تو اس کے لیے 72,000 کا ذکر ضروری ہے. اگر کوئی کہے کہ میں اللہ کا عاشق, اللہ میرا عاشق, اللہ کہتا ہے آ میں کیا ہوں, اس کے لیے حکم ہے 75,000 روزانہ ذکر کرے, تو 75,000 ذکر تسبیح سے نہیں ہو سکتا. وہ تب ہی ہوتا ہے وہ دل کی تلقین اللہ والا نظر دیں. وہ ایک گھنٹے میں 3,500 لے کے 6,000 کا فاصلہ ادا کر لیتی ہیں. 24 گھنٹے میں 1,250,000 کی بڑھ جاتی ہے. 1,250,000 سے آگے کوئی عبادت نہیں. جب پتہ پکا ہوئی اصحاب کرام کے دل 1,250,000 تک پہنچ چکے تھے, اس وقت آئے اتنی کہ میں نے تمہاروں کے لیے پچھلے گناہ معاف کر دیے. وہ آئے ان کے لیے تمہاروں کے دل کے دل 1,250,000 تک پہنچ چکے تھے, اب ان کے لیے پچھلے گناہ معاف کر دیے. وہ آئے درد مانے کے لیے ہے. اگر آج بھی کسی کا دل 1,250,000 تک پہنچ جائے, اللہ قسم اللہ تعالیٰ اپنے لیے پچھلے گناہ معاف کر دے. رات کو سونے لگا, انگلی کو قلم جھاڑ کر کے دن کی روز کو اللہ لکھتے لکھتے سو رہے. اسی میں نیند آئے. آدھی رات کے بعد ہر آدمی کے پاس فرشتے آتے ہیں, ہاتھ فرشتے ہوتے ہیں, اور کامن کا آدمی سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ اس کا آدمی ہمیں کیا تھا جب نہیں سونے لگا. میں یہ عشاء کی نماز پڑھ کے سنا تھا, دعا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, اور یہ دوسری پر سے سویا تھا, اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے, اور یہ مسکین کو کھانا کھلانے سویا تھا, اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے, اور یہ آئے تو کرسی پر سے سویا تھا, آتے کرسی کی یاد رکھنا اور اس کی حفاظت, اور یہ اللہ اوپر سے پڑھتے کسی کے تو سبر میں سو گیا تھا. تو کہتے ہیں خاموش آج کا بات کرو, شاید اس کی یاد میں آپ لگ رہی ہو, اور ہو سکتا ہے ساری رات تمہاری اللہ تعالیٰ ایک بات میں کیونکہ سوتے وقت نیت ہوتی ہے خواب میں بھی وہی کچھ ہوتا ہے. اللہ ان پر چکر پر سوتے اور خواب میں بھی اللہ ان پر آپ صدا ہوتے ہیں, کام کاج کے لیے جا رہے ہیں, ذکر خفی کرتے ہیں, ذکر خفی اور ہے, ذکر خفی اور ہے. جب تک دل کی دھڑکنوں سے نہیں ملتا تو ذکر خفی کیا رہتا ہے, جب دل کی دھڑکنوں سے ملتا ہے پھر وہ ذکر خفی کیا رہتا ہے. وضو ہو یا نہ ہو, آپ دل کو پانی سے کیسے وضو دیں گے؟ سارا دن پانی میں پڑے ہیں, پانی کی جگہ جاتی ہے تو دل کا وضو کیسے ہوگا؟ جب اللہ کا نور اس سینے میں جائے گا وہ اس دل کو دھوئے گا, اس کو بولتے ہیں وضو کر رہے شوق شوق, اور وہ وضو گھر کے لیے کرتے ہیں. زندگی میں ایک بار ہی ہوگا تو کافی ہوگا. آپ نے سنا ہوگا, کتابوں میں پڑھا ہوگا, پہلے زمانے میں لوگ ولیوں کے پاس جاتے, کچھ ولیوں کے پاس, سب کے پاس نہیں, کہ اپنے اپنے طریقے ہیں. وہ کہتے چلو دیوار بناؤ, وہ سارا دن دیوار بنا کے شام کو گرا دیتے,
پھر صبح کے وقت دیوار پر شام کو جا رہے تھے کہ بات سمجھ میں آتی نہیں تھی تو غریب ایسا کیوں کرتے ان کو اسے کیا فائدہ ہوتا اس کو دکھ پہنچا جب وہ نکلی گھر اٹھا تھا سارا دن لگا رہا تھا تو سارا صاحب اس کے دل کی دھڑکن دیکھے جس دن دیکھے آپ اس کے دل کی دھڑکن اوپر گئی پھر کہتے ہیں اس بکری گارے کو چھوڑ اب گھروں میں زیادہ تمہارا گناہ رہا ہم نیند کلا رہے ہیں تمہارے بچے کو ہوتے ہیں جب بھی 25 لوگوں کے پاس جاتے ہیں کہتے چلو وہ گڈی کھیلے وہ کہتے ہیں ہم تو بیٹ کی ہے بولتے ہیں ہمارا بیٹ کبڈی ہے کبڈی کھیل رہے تھے کہاؤ جی میں اتر رہے ہیں بتا بہت بڑے آپ تھے وہ بھی بیٹ کے لیے میرے پاس پہنچے پوچھا کہاں ہے لوگوں نے کہا وہ کبڈی کھیل رہے ہیں کہنے لگے بلی بھی کبڈی نہیں کھیل سکتا یہ بلی نہیں ہو سکتا واپس جانے لگے زمین میں کو ہو گیا بعد میں کوئی سارے کہاں سب کر رہے ہیں مطلب ان کے ساتھ کبڈی کھیل کے اتنے بڑے اتنے بڑے ہو سکتے ہیں اب اس کبڈی میں کیا رہا تھا بات سنی تھی جب وہ دوڑتے گراتے دل کی دھڑکنیں اوپر تھی پھر کہتے ہیں اس کبڈی کو چھوڑو اور ان دھڑکنوں کے ساتھ اللہ ہو گیا سن میں ہے لال کے بعد تلنگانہ میں سنا وہ جب دیکھے کچھ آدمی آئے تو کہتے ہیں دونوں ناچے وہ دماغ پار کر کے موجود ہے تو وہ دھار کرتے ہم نے وہاں کو دیکھا ہے سیون شریف میں اس وقت اندر ہوتا تھا اس دماغ کے لوگ آپ دماغ اندر کلندر ہو اب دیکھا ہے کہ لوگ دماغ کرتے کرتے اسی مستی میں بیوش ہو جاتے ہیں جب بیوش ہو جاتے ہیں تو ان کے دلوں سے اندر دماغ اندر کلندر بھی جاتے ہیں اگر آج دماغ اندر کلندر کی آواز دلوں سے آتی ہے تو ان کے زمانے میں دلوں سے آواز اللہ ہو کی بھی آپ اس زمانے میں کبڈی یا دہار یا دیوائے نظر ہم نے یوں سمجھ رہا تھا ایک اور بہترین دی کر وہ جہاں سر میں لگاتے ہیں اللہ ہو گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ سر میں لگاتے ہیں وہ جب سر میں لگاتے ہیں تو سرکوں سے بھی دل دھڑکتا ہے جب دل دھڑکے پھر ان دھڑکوں کے ساتھ سیم ڈال دیں اس کا یہ سمجھتا ہے اب یہ کوئی تھا نقشبندی ہے کشتی ہے کالی ہے سوردی ہے کہیں سے بھی بیٹھ کر مجھے مقصد نہیں ہے مقصد یہ ہے کہ ایک پیر ہے اپنی قسمت آزماؤ اگر میسر ہو گیا تو دعا دے دینا اگر میسر نہیں ہوا تو تمہارا کیا ہو گیا نہ تم سے نذرانہ لیا جاتا ہے تم کو بیعت کیا اگر اندر سے اللہ میں شروع ہوگی تو ہم تم کو نہیں بلائیں گے تم خود ہی ڈھونڈو گے اگر شروع نہ ہوئی تو تم اپنے گھر بیٹھے گے بعض لوگوں کو یہ اعتراض ہے کہ ہم مرشد والے ہیں مرشد اپنی جگہ پھیر رکھوں گے گا لال سرکار نمبر رحمت اللہ ابراہیم قاضی مرانی سے بیٹھ کے مرشد ان کے وہ تھے لیکن پھیر انہوں نے شرط ہی رحمت اللہ کی حاصل کیا مرشد انہوں نے کہا وہاں سے پوری تسکین میں حضرت ملتان حاصل آ گئے بابا نے سکیے ملتانی رحمت اللہ سے پھیر حاصل کیا پھر بھی پوری تسکین نہ ہوئی پھر دلی چلے گئے بو علی کے اندر احمد اللہ سے پیدا حاصل کیا مرشد تو انہیں کو کہا جب بو علی کے اندر احمد اللہ سے پیدا حاصل کیا تو مر کے گئے تو سب کے سردار ہے اگر تمہیں کہیں سے بیٹھ بھی ہے تو وہ یہ ذکر حاصل کر سکتا ہے یہ ہے اس کے لیے بھی کوئی شاہ فکر رہنا چاہے اس کے سراج ہے اور قسمت میں نے کہا کہ اس پرکار شاہ صاحب سے جو بھائی یہ چاہتے ہوں عید میں ذکر کر دیا جائے سات دن کے اندر وہ اس چاہتی کر کے خود محسوس کرے ایک مقدس تبدیلی اپنے جذبے باطن میں وہ خود محسوس کرے وہ بھائی آئے اور اس میں سات کا غیر قانونی سم اللہ کا ذاتی سم حاصل کرنے کے لیے اس چیز کے سینئر حق کی جانب سے آئے اس ٹائپ سے کسی کو اتر نہیں آنے دیا جائے گا فیصلہ آباد کے ساتھی اپنی بسوں میں پہنچ جائیں کیونکہ پہلے انہیں امام بھائی سرکار پر حاضری دینے جائیں جو سامنے نہایت ادب سے ذکر کا اذن لیں اور تشریف لے جائیں اور